درمیان گھر سے ہر چلا دل میں کچھ ارمان مارے جو ہے محبت کے ساتھ کیا سوال آپ سوچتے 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 کہ نہ کھانا بھی سوچتے ہیں سوچتے ہیں آپ بھی سوچتے ہیں شاہکاری مصطفیٰ آتے ہیں لوگ سوچتے ہیں چند چندے چندے تھوڑے سے مصطفیٰ کی میرا ایمان ہے اور میرا وعدہ ہے استاذ العلماء لطیف شیخ صاحب نے کہا کہ لاکھ سے نہیں پڑھے لیکن میں ایک احادیث مبارک آپ کو سناؤں گا اس کے بعد اجازت سبق ہے محبت کے ساتھ سبحان اللہ ماشاء اللہ کہتے رہنا اور ساتھ ہی ساتھ میں اس کی محبت بخشش کا سامان مہیب کرتا رہتا ہے گھر سے تو میں نکلا تھا لیکن یاد دیا کچھ ارمان تھے ایک طرف سب جھاڑیاں ایک طرف ڈوبتے ہوئے قبرستان میں چل رہا تھا میں چل ہی رہا تھا کہ میرے پاؤں کے نیچے ایک ہڈی آئی اس کے یہ بیان تھے پھر تھوڑا اور آگے تختی لگی تھی بہت اس پہ کیا لکھا ہے گزرنے والے مسافر پڑھ جا فاتح خدا کے واسطے ایک دل تو بھی محتاج ہوگا اس دعا کے واسطے یار ایک دل تو بھی محتاج ہوگا اس دعا کے واسطے نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد القران الحديث بسم الله الرحمن الرحيم ہزار بار بشویم تاہم سے مشکو بلا حنوس نامی تبستن کمانے میں عدوی شبی ابن اللہ و ملائکت حول سجرون علی نبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علی کی مسلمو تسلیم آپ کی محبت دے کر جاتا ہوں پڑھئے السلام السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیکہ و اصحابکا یا سیدی یا حبیب اللہ المنا یمت النفاق فی القلب کما یمت الماء فی آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسول نبی کریم احباب ذمہ کار علماء ذمہ حیدر حسن علی مصطفیٰ تمام شاہان مصطفیٰ آقا نبی جناب علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارک فرمی اور علماء بھی سنتے ہیں آج تو موبائلوں میں بھی عام ہے موبائلوں میں بھی سنتے رہتے ہیں احادیث مبارک سوال کی محفل ہے جنت المانا شریف کا قبرستان ہے اس میں حضرت حماد باقی علیہ الرحمۃ آپ کا زندگی کا معمول تھا اس قبرستان میں جا کر اللہ اللہ کیا کیا اللہ اللہ سے مراد کیا ذکر اذکار کیا تسبیحات کیا